بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سورة الإخلاص یہ قرآن کی آخر سورتوں میں سے ایک سورہ ہے. بلکہ مفہوم کے لحاظ سے، قرآن کے مقاصد کے لحاظ سے، قرآن کا ترتیب کے لحاظ سے سب سے پہلا سورہ سورہ فاتحہ اور آخر سورہ سورہ اخلاص. اس کے بعد والے جو دو سورے ہیں وہ معوذتین تعویذ نامہ قرآن ہے، قرآن کا حصہ ہے، قرآن میں تلاوت ہوتی ہے، قرآن میں تلاوت کرنا ہے، قرآن کا حصہ ہے. سورہ اخلاص کے فوائد جب جب پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے بتلائے معوذتین کے ساتھ، یعنی اس کے بعد جو دو سورے قل اعوذ برب الفلق قل اعوذ برب الناس آ رہے ہیں، ان دونوں سورتوں کے ساتھ ملا کر فرمائے. بلکہ چھوٹے بچے کو سمجھا کر پڑھائے، جیسا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عبداللہ بن انیس رضی اللہ عنہ کو ان کے کندھے میں پر ہاتھ رکھ کر فرمایا، قل. وہ کہتے ہیں کہ میں کیا چیز قل کیا کہوں. اس کے بعد پھر پڑھانے لگے، سورہ اخلاص پورا پڑھایا، قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. قل بسم الله کی بات، قل اعوذ بالفلق پورا سورہ پڑھایا، پھر اس کے بعد قل اعوذ برب الناس. دیکھو اس طرح سے اللہ کی پناہ طلب کرو، اور یہ سب سے اچھی اور بہتر تعویذ ہے مسلمان کے لیے. اس کی زندگی میں لاحق ہونے والی ہر قسم کی مشقت سے، پریشانیوں سے دور کرنے کے لیے تعویذ کے، یعنی اللہ سے پناہ حاصل کرنے کا طریقہ یہ ہے. یہ تو طریقہ ہے، ہم طریقے سنتے ہیں، ہمارا دماغ فضیلتیں سننے کا چاہتی ہے. بس یہ پڑھے تو کیا ہوتا، یہ پڑھے تو کیا ہوتا. اکثر و بیشتر ہمیں کہ بس اسی کی طرف مائل ہوتے ہیں، چلو فلاں آیت پڑھے تو بھی سب سے زیادہ ہوتا کرتے، فلاں پڑھے تو یہ ہوتا کرتے. فضیلت آخر کی چیز ہوتی ہے، اور فضیلت ضمن میں واسطے میں آنے والی چیز ہوتی ہے. اللہ کا کلام ہے فضیلت والا ہے، ابتدا سے انتہا تک فضیلت والا ہے. قرآن کا ایک لفظ بھی پڑھو تو اللہ تبارک تعالیٰ کا وعدہ ہے بواسطے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہ ہر ہر لفظ کے بدلے میں 10 نیکیاں کم سے کم ہیں. لیکن قرآن کی وہ آیتیں، قرآن کے وہ مقامات جس میں خالص اللہ تعالیٰ کی توحید کا، اللہ کی بڑائی کا، اللہ کی کبریائی کا تذکرہ خاص طور پر ہے، وہ ثواب میں، درجے میں، مرتبے میں بڑھ جاتے ہیں. پھر بھی یہاں بھی بات ہوئی ہے ثواب میں، مرتبے میں، درجے میں. دراصل اس کے پیچھے جو چیزیں اللہ تبارک تعالیٰ کی وحدانیت کا اقرار،
اللہ کی کبریائی کا ذکر بندے کا اپنے قلبی کیفیت کے ساتھ، زبان آخری حربہ ہے جو قلب والی کیفیت کو ظاہر کرنے کے لیے. ہم غیر عربی دان لوگوں کی کلام پاک کی تلاوت جو ہے قرآن الفاظ کی انسل زبان سے، اور اتنا لے کر دماغ میں دل میں کہ اللہ کا کلام، لیکن اس کلام پاک میں ہے کیا؟ اس چیز میں بار بار پڑھوا کیوں رہے ہیں؟ اور اس کو پڑھنے کے پیچھے جو اس کو حاصل ہونے والی جو عظیم تر چیز ہے وہ معنی ہے، مطلب ہے اللہ کی ذات کو جاننا، پہچاننا، تاکہ ایمان کی پختگی، ایمان کے اندر بڑائی پیدا ہوتے چلی جائے. بیسیوں مرحلے میں، بیسیوں مرتبہ، ایک چیز نہیں، بیسیوں احادیث فضیلت میں، بیسیوں شخصوں کو صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ مجمعین میں سے وقتاً فوقتاً اس کے متعلق کئی پہلوؤں سے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے سمجھایا ہوتا تھا. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی موجودگی میں ایک شخص سورہ اخلاص کی تلاوت کیا تو فوراً نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تعلیم دیتے ہوئے، آپ کو تو اللہ تعالیٰ نے معلم الامت، معلم الناس بنا کر دیا، انما بعثت معلما. خرابی دکھتے ہی فوراً بتا دینا، انسان کی ہر عملی چیز کو غور کرنا، وہ صحیح ہے نہیں ہے درست کرتے چلنا. اور تعلیم دیا تھا اللہ تعالیٰ نے بواسطے جبریل امین علیہ الصلوۃ والسلام، علمہ شدید القوا ذو مرۃ فاستوى. جب اس نے تلاوت کی تو آپ نے فرمایا، اس کو فرمایا جو موجود تھے صحابہ ان سے، ھذا عبد عرف ربہ، دیکھو یہ بندہ ہے اس نے اپنے رب کو جان لیا، اپنے رب کی شناخت ہو گئی اس کو، اللہ کیا ہے، اللہ کی حقیقت کیا ہے، یعنی توحید کا سبق جان لیا. تو سورہ اخلاص کی جو فضیلت ہے وہ دراصل توحید کے سبق کو جاننے کی اور ماننے کی وجہ سے، اور اللہ تعالیٰ کی جو حقیقت توحید کی ہے، وحدہ لا شریک کی ہے، اس کا اقرار و اعتراف والی حقیقت ہے. یہ اعتراف کی حقیقت ذکر میں سب سے بڑا ذکر، انسان کے وجود کی غرض و غایت، مقصد اللہ تعالیٰ نے یہی بتایا تو گیا انسان کی زندگی کے اندر اس کا اقرار، اس کا اعتراف، پھر اس اعتراف کا اظہار اس کو پڑھنا ہوتا ہے. اس اعتراف کا اظہار اس نے کر دیا سامعین کے روبرو، شہادت اور گواہ کے طور پر ثبوت بھی چھوڑ دیا، خود کے پڑھنے پر بھی اللہ کی مقرب قوم فرشتے اس کے ساتھ ہیں جو انسان کے ہر عمل کو لکھتے ہیں، جو ہر عمل کو دیکھتے ہیں، اعمال کی گواہی دیتے ہیں، ثبوت بھی پیش کر دیے. اور خود اس انسان کی جو زبان جس کو ذریعہ بنایا، اس کو گواہ بنا دیا. الغرض تو لہذا عمل زندگی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کا یہی رہا. یہ آخر کے تینوں سورے، اس میں ایک سورے کا اضافہ سورۃ الکافرون کا، قل یا ایھا الکافرون، قل یا ایھا الکافرون کے بعد سورہ اخلاص، سورہ فلق، سورۃ الناس، یہ چاروں سورے پڑھ کر کم و بیش ہمیشہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اپنے بستر پر پناہ لیتے وقت پر پڑھ کر ہاتھ پر دم کرتے، اپنا ہاتھ جہاں تک گر سکتا پورے بدن پہ تیرتے، پھر بستر کے اطراف اپنا منہ پھلا کر
پھونک لیتے. طریقہ بتایا, سلیقہ بتایا. تو وہ مومن کو بھی ایمان سے جڑنے کے بعد, ایمان سے جڑا ہوا ہے, بس یہ غلطی ہے آپ کی جو شیطان سب سے پیچھا کرتا ہے. قرآن جگہ جگہ کہتا ہے ان الشیطان لکم عدو مبین, تمہارا خاص سبب بڑا سخت مخالف ہے, اس کو اچھا نہیں لگتا. اس لیے کہ رب نے تم کو عظمت کا درجہ دے دیا میرے مقابلے میں, مقابل میں لا کر عزت بڑھایا انسان کی, اس کو عظیم المرتبہ قرار دیا. میں اس کو اسفل السافلین والے مرتبے میں پہنچا کر رہوں گا. اللہ کا بھی اعلان ہے جو میرے عظیم مرتبے کو جانے گا اللہ کی ذات کے, یقیناً اس کے اوپر اس مخالف اور دشمن اسلام کا زور نہیں چلے گا. اور میں ایسے بندوں کو منتخب کروں گا, میں اپنے اعلیٰ مقام پہ اس کو پائز کروں گا. قرآن جگہ جگہ تفسیر سورہ اخلاص چار آیتوں پر, چھوٹی چھوٹی آیتوں پر مشتمل. اور جتنے نام ہم دیکھتے سنتے آئے شروع سے روزانہ ترتیب سے بھی, سورہ کے اندر جو مطلب ہے اس اعتبار سے اس کے معنی, یعنی جو نام ہوتے ہیں وہ کام ہوتے ہیں. اللہ کے بھی جو نام ہے اسماء حسنہ وہ دراصل اللہ کے کام ہیں. اس کو اسماء حسنہ ہے وہ اللہ کے نام یعنی اللہ کے کام. اس لیے اللہ نے حکم دیا, اللہ تعالیٰ کے وہ سارے اسماء حسنہ ہیں, اس کے ذریعے سے تم اپنے رب کو پکارو, یاد کرو, ذکر کرو. کیا مطلب؟ تو اللہ تعالیٰ کے کاموں کو پہچانو. یہ کام آپ کا ہے, آپ فرماتے ہیں. غافر آپ ہیں, غفور آپ ہیں, غفار آپ ہیں, رحیم آپ ہیں, رحمان آپ ہیں. مہربانی کرنا یہ آپ کا کام ہے, آپ کی عادت ہے. میں گناہ گار خطا کار ہوں, اور اللہ سے رجوع ہونا, یعنی اللہ کیا ہے اس کا اقرار و اعتراف کرنا. اقرار و اعتراف جو بھی کرے گا جب اس کی حقیقت کو دل میں بٹھائے گا, دل و دماغ کے اندر وہ کیفیت سمجھے گا, اور جو سمجھنے کے بعد پھر اس کے اوپر قائم باقی رہنے کے لیے شریعت کے جو طریقے بتائے ہیں اطاعت کے, عبادت کے, حلال کے, اس کو اختیار کرنے کے, حرام کے, اس سے اجتناب کرنے کے, بچنے کے, اب اس خوف خداوندی کی وجہ سے بچتا رہے گا. تو پھر سارا کا سارا کلام پاک وہی اسماء حسنہ کی وضاحت ہے, تفسیر ہے, یعنی اللہ تعالیٰ کی ذات کی تعریف ہے, اس کی حقیقت بیان کرنا ہے, اس حقیقت کو لے کر انسان آخر سانس تک باقی رہنا ہے. تو اس لحاظ سے اس سورہ کے نام جو اخلاص ہے, اپنے سارے مشترک متوہم خیالات کو ہٹا کر اپنے خالق کے بارے میں, اپنے رب کے بارے میں پورا مخلصانہ جو خیال ہے, جو عقیدہ ہے, اس عقیدے کا انتہائی اختصار کے ساتھ ذکر ہے. جبکہ تمام باتیں الگ الگ انداز میں کئی وضاحت کے ساتھ پورے کلام پاک میں, ایک ساتھ پوری چیزیں نہیں, یعنی اس سے ایک ایک چیز کی وضاحت کئی پہلوؤں کے ساتھ سنتے آئے ہیں, ذکر کیا گیا ہے, اس کی تفصیل گزر چکی ہے. علم یق اللہ صاحی وطن ولا ولدا, کسی سورے کا ایک حصہ ہے سورے جن میں جنوں کے جانب سے اقرار کا ذکر ہے. لیس کمثلہ شیء وہو السمیع البصیر, سورۃ الشعراء کے اندر
اسی اللہ تعالیٰ کی ذات کی وضاحت، اللہ تعالیٰ کی قدرت، اللہ کے کاموں کی تفصیل اور وضاحت اور تفصیل ہی کو پیش کیا گیا. تو اسی وجہ سے اس کا نام اخلاص ہے. عام نام اہل علم کے پاس، محدثین کے پاس، علماء کے پاس، اس طرح کے سورہ کافر ان کے بارے میں تھا جو سب سے مشہور معروف نام. احادیث کے اندر جو کثرت کے ساتھ جو تذکرہ آئے گا شریعت کی وضاحت تفصیل کے درمیان میں، سورہ کافر ان کو سورۃ التجرید اس کی وضاحت اور تفصیل پیش کر دی گئی تھی. تو اس سورہ کا نام ہے سورۃ التوحید، وہ سورہ تجرید ہے، یہ سورہ توحید. اس لیے اکثر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کثرت کے ساتھ نماز فجر کی سنتوں میں پہلی رکعت میں سورۃ التجرید، دوسری رکعت میں سورۃ التوحید پڑھا کرتے تھے، اور مغرب کے بعد کی سنتوں میں بھی اکثر پہلی رکعت میں سورۃ التجرید یعنی قل یا ایھا الکافرون، دوسری رکعت میں سورۃ التوحید یعنی قل ھو اللہ احد. ایک صحابی نے اپنی بے چینی والی کیفیت کو جا کر پیش کر دیا، میں کچھ کا کچھ پڑھنا چاہتا ہوں لیکن نماز میں پڑھتے ہی سب سے پہلے قل ھو اللہ احد کا ذکر آ جاتا ہے، یہی بار بار پڑھتے رہتا ہوں. تو آپ نے منع نہیں فرمایا، ان کے حسن اور خوبی کو بیان کیا. پھر ایک صحابی نے کہا بار بار اس کی تلاوت کرنے کو میرا جی چاہتا، میں بار بار یہی کرتا ہوں. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا حبوکا یدخلوک الجنہ کما قال نبی علیہ الصلوۃ والسلام، تجھے اس صورت سے جو زیادہ لگاؤ ہے یہ لگاؤ تجھ کو جنت میں داخل کرے گا. یعنی اللہ کی یکتائی کا بار بار اقرار و اعتراف. تو گیا قرآن کے چند مقامات انسان نماز میں اس میں اس میں بار بار تلاوت کر سکتا ہے، کیونکہ پورا کلام پاک پڑھنے کے لیے ہے، نماز میں بھی علیحدہ بھی، اور لیکن چند مخصوص مقامات کو انسان بار بار بھی تلاوت کر سکتا ہے، اور جب مخصوص کر رہا ہے تو اس کے معنویت کے قریب قریب ہوتے ہوئے اس میں اللہ تعالیٰ کا تذکرہ، قرآن کی ہر آیت اللہ کا ذکر کرتی ہے، کیونکہ اللہ کے تعارف، اللہ کی شناخت، اللہ کی پہچان، اللہ کی کبریائی کو ظاہر کرنے والی جو چیزیں ہیں، مثلاً آیت الکرسی ہے، سورہ بقرہ کی آخر آیت میں، سورہ حشر کی آخر آیت میں ہیں، سورہ پاریام کے آخر کے سورے ہیں، اور خاص طور پر وضوا سے لے کر، اتنی تو کوشش کرنا چاہیے کہ وضوا سے لے کر سورہ ناس تک بلا کسی استثناء کے ہر سورہ زبانی یاد ہونا چاہیے. پھر اس کے بعد مختلف مقامات سے پورا قرآن کے یاد کرنے کی فضیلت تو بہت زیادہ ہے. جنت میں درجات کے بڑھانے کا ذکر ہے، جنت میں درجات حفاظ کے لیے تو خاص طور پر ذکر احادیث کثرت سے آتے ہیں. حساب و کتاب کے بعد اس کو جنت میں داخل کرنے کا طریقہ اللہ تعالیٰ نے کہا یہی ہے کہ اب تو قرآن پڑھتے جا، آگے جاتے جا، جہاں تلاوت رکی درجہ ختم. یعنی جتنا قرآن یاد ہے پڑھتے جا، ہر آیت پہ ایک درجہ، ہر آیت پہ ایک درجہ، ہر آیت پہ ایک درجہ، اور جہاں آگے بڑھ نہیں سکا رکا، اس کی منزل وہیں ختم. اللہ کا کلام ہے، فضیلت اللہ نے عطا فرمائی ہے، اللہ کے ساتھ جڑی ہوئے، اللہ مختار کل ہیں، اللہ تعالیٰ کے اختیار کی وضاحت بواسطے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دی. تو سورۃ التوحید
یعنی انسانوں میں اللہ کو ماننے والے کم و بیش تمام انسان ہیں. قرآن جگہ جگہ کہتا ہے جس کو تم کافر کرتے ہو وہ اللہ کو اللہ مانتا ہے, جس کو فاسق کہتے ہو وہ اللہ کو اللہ کہتا ہے. قرآن خود مشرکین مکہ کے متعلق جگہ جگہ ذکر فرمایا, اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ ایک چیز کر کے پوچھئے تو جواب کیا ملے گا یہ بھی سن لیجئے, پھر جا کر پوچھئے جواب وہی ملے گا. وہی ملا من خلقہم من انزل السماء, تو جواب ایک ہی ملا اللہ. کون سا انسان ہے جو اللہ نے کہتا, بہت کم, وہ اتنے کم نہ ہونے کے برابر جو مستقل طور پر اللہ کا انکار کرتے ہیں. ماں باقی تمام کے تمام کو جو مسلمان نہیں, جو مسلمان نہیں ہیں وہ کافر, چاہے کوئی بھی قوم ہو, کوئی بھی نام لیجیے کسی بھی قوم کا, ہر ایک کے پاس مذہب کا تصور ہے, دین کا نظریہ ہے. اس مذہب کے تصور دین کے نظریے کے اوپر اللہ کے ساتھ, تو اللہ تعالی کی ذات میں توحید کا نظریہ اور نظریہ اور خرار والی کیفیت کی کمی ہے یا نہیں ہے, بس وہ خرابی کو دور کرتا ہے اللہ تعالیٰ کا یہ کلام پاک. اس خرابی سے دور کرنا ہے قرآن کا مقصد انسان کو. بعض لوگ تو اپنی عبادتوں کا حصہ بنا دیتے ہیں, اللہ کو شریک ٹھہرا دیتے ہیں. بعض لوگ عبادات کے اندر داخل نہیں کرتے, غیر عبادت میں بالواسطہ طور پر جو شرک جیسے شائبات کو چیزوں کو داخل کر دیتے ہیں, یعنی اس کو کارساز قادر مطلق کا جیسا درجہ تقدس کا بڑھا دیتے ہیں. جو چیز مقدس ہے مقدس ہی ہوتی, چاہے مادی چیز بہت بڑی ہو بڑی چ رہی ہے, اس بڑی کو آپ چھوٹی بولنے سے ہونے والی. ایک انسان بڑا ہو عزت میں مرتبے میں بڑائی ہے, آپ کے بولنے سے چھوٹا ہونے والا ہے. لیکن اس کو اس کے حد تک رکھنا ہے, وہ مخلوق ہے, اللہ اللہ ہے. وہ تعظیم رب العزت کے تقدس کے درجے کو پہنچنا ہے. اور ان کے باطل عقیدے جو تھے جس کی وجہ سے وہ مشرک کہلائے, خانہ کعبہ کے پاسبان قرآن آ کر مشرک ہے وہ ہٹایا, تم گندے ہو ہٹایا. شرک نام کی چیز گندگی ہے, سرتاپا عقیدے کی, سرزمین عرب سے باہر ہو جاؤ باہر کر دیا. خانہ کعبہ کے پاس بار محافظ, شب و روز نگرانی کرنے والے, صفائی کرنے والے, خانہ کعبہ کو آنے والوں کی خدمت کرنے والے, کھلانے والے, پلانے والے, اسلام سے پہلے بھی یہ عمل ہے ان کا, جن کو ہم کافر کہتے ہیں, جن کو ہم مشرک کہتے ہیں. اور جتنے طریقے تھے ڈھنگ کے انسانیت کے, اسلام آنے کے بعد سارے طریقوں کو باقی رکھا. آج بھی حاجی کو پانی پلانا عبادت ہے, حاجی کی خدمت کرنا عبادت ہے. جو انسان جس حیثیت سے ان کو سہولت پہنچا سکتا ہے وہ عبادت کا حصہ ہے. سینکڑوں کی تعداد میں ایک ہجوم ہوتا ہے جو حج نہیں کرتے, حج کر چکے ہوتے ہیں, حج کے حدود میں وہ داخل ہوتے ہیں, حج کے موسم میں وہاں تک پہنچتے ہیں, اپنا مال صرف کرتے ہیں, اپنی خدمتیں لگاتے ہیں, جو عبادت کا ایک حصے کی تعمیل تکمیل کر رہے ہیں. ان کا مال آپ کو پہنچانا یہ مقصد نہیں ہے, ان کے مال کو اس طرح آپ تک پہنچانے کو عبادت کا درجہ اللہ کا حکم قرار دیا ہے. اللہ کی رحمت کے طالب ہیں, اللہ کے فضل کے طالب ہیں. اور پھر ان حجاج کے لیے
کہ اللہ کی طرف سے اعزاز، یہ اللہ کی طرف سے، بندوں کی طرف سے نہیں. تو اس سورے کے اندر توحید کا سبق ہے، یعنی سارے قسم کے نظریات کو جو اللہ تعالیٰ کی وحدانیت میں فرق اور رکھنا ڈالنے والی ہیں ان کو ہٹا کر اللہ کی ذات کو وحدہ لا شریک، ایک ہی ایک ایک، وہی وہی وہی، اس کے سوا کچھ نہیں. یہ تعلیم دینا مقصد ہے، اس لیے سورے کی عظمت ہے، فضیلت ہے، قرآت کے اوپر بھی سب سے بڑی اہمیت ہے، آخرت کے لیے باعث اجر و ثواب ہے. وجوہات بنی بھی تھی، عمل بھی تھا. مشرکین مکہ اللہ کو مانتے ہوئے اللہ کے ساتھ رشتے ناتوں کو جوڑ دیا، رشتے ناتوں کو جوڑ دیا. فرشتوں کی عبادت کرتے تھے، رب کا درجہ دیا، یہ کہتے ہوئے کہ اللہ کی بیٹیاں. مشرکین مکہ کا جو برے اور سب سے بڑے برے عقیدے جو تھے وہ یہی تھے کہ تمام فرشتے اللہ کی بیٹیاں ہیں. وہی شرک مشرکوں میں، ہندوؤں میں آپ بھی جو ان کے بھگوان دیویاں ہیں، جو عورتوں کی شکل میں ہیں، اس کے پیچھے جو تاریخ ہے ان کی، یہ اللہ کے فرشتوں کی شکل بناتے ہیں. اللہ ایک ہے، پھر اللہ کے فرشتے اللہ کے گھر کے افراد ہیں، یہ عقیدہ. اس لیے عورتوں کی شکل کے اندر کا ایک بت جو ہے وہی چیز ہے. یہ بت پرست خاندان قبیلہ بھی سب بھاگتے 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 بھی یہاں پہ پہنچے سوائیں. جو آریہ سماج ہے وہ آرین، جن کے اصل ہے یہ عراقی قوم، عراق کے جانے تھے. ساری دنیا اسی طرح رول کرتے رہے، بھاگتے دوڑتے ادھر ادھر منتقل ہوتے رہے. اور جس کو جہاں ٹھکانا ملا ٹکے، زندگی ملے جیے، زندگی ختم وہیں ختم مرے. توحید کی تعلیم دیا تھا موسیٰ علیہ السلام نے اللہ کی تورات کی کتاب میں، اس میں ہوتے ہوتے نظر آتے آتے وہاں بھی اللہ کو لڑکا ثابت کر دیے. حضرت عزیر علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ کا پرسنل بیٹا قرار دیا. مشرکین مکہ کے لیے بس ایک ہی چیز تھی، کس نے پیدا کیا. ہر چیز کو کسی ایک چیز سے جوڑ ہے، بغیر جوڑ کے کوئی چیز ہوئی نہیں. یعنی آج ہم میں جتنے موجود ہیں، ہمارے باپ ہونے کی وجہ سے ہمارا وجود ہے، اگر باپ نہیں تو ہمارا وجود نہیں تھا. جب ہم نہیں تو ہماری اولاد کا وجود نہیں. اس لیے حدیث شریف میں آیا ہے کثرت کے ساتھ، یہ بھی حدیث کے معنی میں، دیکھو انسان مرتے سے وقت پر شیطان آتا ہے، ہر مردے کے پاس آتا ہے، ہر مردے کے پاس. تفصیل بھی پیش کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے، وہ آ کر بڑے پیار سے نرم لہجے میں کہتا ہے من خلاقہ کا، وہ ایک گھسا پٹا سوالش کرتا ہے اور ہوش میں آپ کو آنا ہے. ایمان ساتھ ہے تو ہوش ہے، ایمان ساتھ نہیں ہے تو ہوش نہیں ہے، ایمان ساتھ نہیں ہے تو ہوش نہیں ہے. میں بتاؤ، حالانکہ سب اطراف اپنا رہتے ہیں، اس کو کچھ پتا نہیں. تو سوال بھی ہوتا ہے، آپ جواب بھی دیتے ہیں، یہ سب کیفیت چلتی ہے. آپ کو کس نے پیدا کیا؟ آپ اتنے راستے کہیں بھی دیے، یعنی مسلمانوں کو سمجھا، مسلمان اتنا تو کہیں گا اچھا. شاید اس لیے فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ نے پیدا کیا. اچھا اچھا، صحیح بات. ابھی ساری کائنات کو کس نے پیدا کیا؟ ساری مخلوق کو اللہ نے. ارے بالکل صحیح ہے، وہ آپ سے تعلیم لے رہا ہے. بڑے اس میں وہ کہے گا، میں مطلب تو پھر سب کو اللہ نے پیدا کیا. دیکھو اللہ کو کس نے پیدا کیا، یہ آخری سوال ہے. تو
تو حدیث شریف کے اندر کئی جوابات ہیں اس کے اندر. ایک تو عام جواب دیا گیا تم اس وقت اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھ لو یا لاہور پڑھ لو, بعد سورہ اخلاص پڑھ لو, سورہ اخلاص پڑھ لو. اللہ کے ایک ہونے کی دلیلیں بیسوں جگہ ذکر کی اللہ تعالیٰ نے, ان تمام کے باوجود اللہ تعالیٰ کو بغیر دلیل کے اللہ کو ایک ماننا ہے, بغیر دلیل کے بھی اس کو کوئی شریک نہیں کرنا ہے. وہ کام, یہ سب سے بڑا سبب اس سورہ اخلاص کا ہے. ہمارے اسلاف میں گزرے ہوئے علماء میں ایک سب سے بڑے عالم گزرے ہیں اپنے زمانے کے, آٹھ نو سو سال پرانی بات, فخر الدین ابو بکر رازی. ہر فن میں کمال تھا. شیخ محی الدین ابن عربی کا زمانہ ہے, دونوں معاصر ہیں. انہوں فلسفے کے بھی واقف تھے, علم کلام کے بڑے ماہر تھے. ان کے اپنے زمانے میں ان کے اپنے سو دلیلیں قائم کیا تھا انہوں نے, سو دلیلیں قائم کیا تھا. ان سو دلیلوں سے ساری دنیا کو چیلنج کیا تھا کہ اللہ تعالیٰ کو انسانی عقل سے اللہ کے ایک ہونے کا اقرار کروانے کا طریقہ ان کے پاس تھا, اور کبھی ناکام نہیں. پہلی دلیل میں, دوسری دلیل میں, جبکہ محفوظ ان کے پاس سو دلیلیں ہیں. لیکن جب امتحان کا وقت آ گیا, موت کے وقت کا وقت, جب ابلیس آ کر بیٹھ گیا, تو آپ کی ہر دلیل کو آسانی کے ساتھ توڑ دے گا. انسانوں میں سے کسی انسان نے جو نہیں توڑا, وہ اتنا بڑا عالم بن کر آیا. جو انسان جس مرتبے کا, درجے کا ہے, اس مرتبے کے ساتھ تیار ہو کر آئے گا, اس کے لیے سارے حرف ہیں. ایک ایک دلیل توڑا, پورے 99 دلیلیں توڑا, ایک دلیل باقی. اب سمجھ میں آ گیا ان کو, دلیلوں سے کام چلنے والی بات نہیں. اس کے پیچھے ایک بڑا طویل واقعہ ہے. اب اللہ والوں کی طرف رجوع ہوئے. ایک بار ملاقات ہوتی ایک شیخ کبیر سے, جن کا نام کا تذکرہ بھی آتا ہے, شیخ محی الدین ابن عربی. وہاں تصرف اور کرامت والی بات ہوئی, ان کو توجہ ہوئی, تو انہوں نے مشورہ دیا. جو روحانی کمیونیکیشن نظام تھا بس, اور کچھ نہیں تھا. ان کو اشارہ یہی ملا, دلیلیں بیان کرنا بند کرو, بغیر دلیل کے اللہ کے ایک ہونے کا ذکر کر کر سورہ اخلاص کی تلاوت کرو. تو انسان پڑھتا ہے, پڑھایا ہے اللہ تعالیٰ نے, انسان کو پڑھنے کے لیے بھی پیدا کیا ہے, فرمایا. اب وہاں پر ہم نے تفصیل بھی پڑھی, اخلاق اس میں ربک الذی خلق, خلق الانسان من علق, انسان کی تخلیق کا تذکرہ کر کر, پھر اس کے ساتھ ہی ساتھ علم کا ذکر کر دیا. تو اس میں بالواسطہ اشارہ یہی دے دیا کہ ارے انسان, تجھ کو پیدا کیا گیا ہے علم کے ساتھ جڑنے کے لیے, علم حاصل کرنے کے لیے, اس علم کے ذریعے سے خود کو جاننے کے لیے, اس علم کے ذریعے سے کائنات کی حقیقت کو جان کر ساری کائنات کے خالق اور مالک اور رکھوالے کو جاننے اور ماننے کے لیے. وجہ ہی بتائی. تو اسی لیے اس کا ایک نام ہے سورۃ التوحید و سورۃ التجرید. تجرید ہر چیز کو جھٹک کر نکال کر دل سے, دماغ سے نکال دینا, پھینک دینا, خالی کر دینا, یعنی شرک کو ہٹا دینا اور توحید کا اقرار کرنا. تو سورہ اخلاص کے اندر اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کا اقرار ہے کہ اللہ تعالیٰ تو مشرکوں نے بھی, جو ان کا جو عقیدے تھے, تو اللہ کا نسب رشتہ کیا ہے. جیسا شیطان آ کر موت کے وقت پوچھا, یہ بھی اسی کو کرتا.
تو نسب کے ساتھ جوڑ دیا, تو ذکر کر دیا اس کا نسب بیان کر دیا, تو وہ اللہ تعالیٰ کا خاندان کا کیا نسب ہے, سورہ اخلاص میں تمہارے تمام جو ہے خاندان ہونا سب ہٹاؤ. اللہ احد ہے, اللہ احد ہے, اس احد کے پیچھے بڑی تفصیل ہے. اب اس کی تفصیل آپ کے سامنے تذکرہ بھی کرنا, زمین کے اندر ذہن کے اندر کئی تشویشوں کو بڑھانا ہو جاتا, اب بس اتنا ہی کافی ہے کہ اللہ تعالیٰ احد ہے. ذرہ آگے بڑھ کر زیادہ سمجھے بغیر اللہ احد ہے, ایک ہے, یہ گنتی کا یہ ایک نہیں, عادت کے لحاظ سے نہیں ہے, عادت کے لحاظ سے نہیں ہے کہ ایک ہے تو ایک سے پہلے کیا کچھ بھی نہیں, پھر ایک کے بعد تو گنتی بہت ہے. اللہ تعالیٰ کی ذات واجب الوجود ہے, جس کا مطلب ہے ہمیشہ سے ہمیشہ رہے, واجب الوجود. عادت سے پائے تو عادت سے پہلے کسی چیز کو نہیں ماننا پڑے گا, پھر جب ایک بولیں گے نوبت کب آتی ہے, دو چار چھ آٹھ دس کروڑ ہیں تو اس میں سب کو چھوڑ کے ایک بتانا ہے. اس لیے بعض ادا کرتے ہیں کہ گنتی شروع کہاں سے ہوتی ہے, دو سے شروع ہوتی ہے گنتی, ایک سے نہیں. اس لیے کہ کچھ بھی نہیں ہے تو ایک بولنے کی ضرورت ہی کیا ہے, اس کے مقابل میں کوئی چیز آ گئی تو اب بنا ہی نہیں, ایک بنا. جب یہ ایک بنا تو پھر دو تین چار پانچ چھ چلیں گا, کم و بیش ہر دینی مدرسے کے اندر ابتدا میں یہی کٹاتے بھی ہیں, پھر اس کے بعد وہ آگے بڑھ کر کرے گا. تو اللہ تبارک تعالیٰ کے عقیدے کے مطابق اللہ تبارک تعالیٰ ایک ہیں, عادت کے لحاظ سے جس میں عادت بنتے چلتا ہے اس اعتبار سے, اور لمبی تحقیق وغیرہ اس کے پیچھے بڑے تفصیلات ہیں, وہ تفصیلات کے گہرائی والی سمندر کے اندر خود میرے لیے بھی تیراکی کرنا مشکل ہے. تو پھر اللہ الصمد, پھر ہوا کے بارے میں وہ سمجھنے کے لیے اتنا بتا دیتے ہیں کہ جو وہ یہ اللہ کی شان کو بڑھانے کے لیے وہ کر کے ذکر کرتے ہیں, یہاں تک کہ حقیقت ورنہ اس کی حقیقت کیا ہے, وہ اس سے پہلے کبھی زیادہ پڑھیں گے جانیں گے تو اشتباہات اور بڑھتے چلتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم, ترجمہ ہے اللہ کے نام سے, اللہ جو رحمان رحیم ہے اس کے نام سے میں شروع کرتا ہوں. ترجمے میں اس بات سمجھ میں آ رہی, اللہ جو رحمان رحیم ہے اس کے نام سے, تو اس کا نام کیا ہے, اس کا نام کیا ہے, اللہ نے اپنا نام نہیں بتایا, جو بتایا اپنا کام بتایا, اپنے صفات بنایا بتایا, صفات ذاتی بتایا, فعلی بتایا, صفات ثبوتی بتایا, فلاں بتایا, اپنے نام کا پتہ نہیں دیا, غلطی الجھن میں پھنس کیوں جانا ہے, اس کے لیے میدان وقت نکالنا پتہ طریقہ پانا پڑا. وہ جو سو دلیلوں کا چیلنج کرنے والوں نے بھی لکھ دیا, ان کا چیلنج ہماری دماغ میں گھسنے والی بات نہیں ہے. پورے قرآن کو الٹا لے کر آتے ہیں, سارا قرآن سورہ بقرہ میں, پھر سارا قرآن سورہ بقرہ سورہ فاتحہ میں, سارا قرآن سورہ بقرہ سورہ فاتحہ, سورہ بقرہ کے بسم اللہ الرحمن الرحیم کے اندر ہے, پھر بتایا کہ سارا قرآن سارا فاتحہ اور پوری چیز مل کر بسم اللہ الرحمن الرحیم کے بے کے اندر, یہ حرف کے اندر سب کچھ ہے. کیا چیز ہے, آج کل کے فقرا تہذیب بدلے, فقرا بدلے, فقیران بھی بدلے, بھیک مانگنے والے کے انداز بھی بدلے. آج سے کوئی چالیس پچاس سال پہلے کے فقیروں کے اندر بھی کبھی عارفانہ باتوں کا تذکرہ, فقرا تک یہ کہتے ہوئے گھر گھر پھرتے تھے, کہتے ہوئے علی سے کر اللہ کا نظارہ, بے سے ہوگا
तकलीफ से कर अल्लाह का नजारा, ये के अंदर है भेद सारा। अब ये के अंदर सारी कायनात का कुदरत का सब कुछ भेद, वो क्या है? अलगरज ये सारी चीजें यहां इसलिए एक इशारा जिक्र किया, ये हुआ ही अल्लाह के नामों में से एक नाम है। आम अरबी में हुआ ही के माना में बस ये अल्लाह के ताला के नामों में से एक अजीम शान नाम है। वही है सूरह आले इमरान अलिफ लाम मीम अल्लाह ला इलाहा इल्ला हुआ अल हय्यू अल कय्यूम। कसरत के साथ जो रिवायतें बताती हैं इसमें आजम जो छुपा हुआ है अल्लामीम अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुव अल हय्यू अल कय्यूम इसके अंदर छुपा हुआ है। ये जैसा निकाल के आपको हाथ में नहीं दे सकते। कते वो फखरुद्दीन आजम कहते हैं तो फिर नाम क्या है वो रास को छेड़े? अल्लाह ने अल्लाह के नाम से शुरू किया, नाम क्या है? तो बोलते हुआ माँ हुआ, ये बता क्या आगे बोले वो हुआ हुआ, तो वही वो हुआ है। वो अल्लाह ताला की जात अहद है, समद है, बड़ाई के दर्जे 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 जाकर सबसे आखिर दर्जा जा खत्म हो जाता, उसके बाद कोई दर्जा ही नहीं, कोई उसके माफोक में कोई सरदारी बड़ाई वाली चीज नहीं है। उस कैफियत के मतलब को बताने वाली चीज है समद। तर्जुमा सादा सादा इसलिए आपको बताते हैं कि बेनियास यानी गैर जरूरतमंद, कभी उसको हाजत नहीं। छोटे छोटे अल्फाज से भी कई आसान तरीके ने बताया या युन्नास अंतुमुल फुकरा इलल्लाह वल्लाहु गनीयुन हमीद। पूरा खुलासा निकाले तो वही अल्लाह समद का तर्जुमा है। अच्छी तरह दिमाग में बिठा लो, हर कोई अल्लाह ताला का मोहताज है, जरूरतमंद है, और अल्लाह तबारक ताला हमीद है और गनी है, बेनियाज है, कोई जरूरत नहीं है उसको। तो हाकिमियत सरदारियत की सबसे आखिरी मंजिल सबसे बड़ी जो है उसके ऊपर फायज जात जो है वो समत के माने, इसीलिए समत के माने ठोस के भी बता आते हैं। इसीलिए अल्लाह ताला की जात परस्तिश के लायक बल्कि वाजिब है, वही है, उसके सिवा किसी और की परस्तिश नहीं। जो अल्लाह है ना वो समत है। अब तुम जो समझने में गलतियां करते हुए जो रिश्ते नाते जोड़ते चल रहे हो उसके बारे में थोड़ी बहुत तफसीला जिक्र होगी तो अच्छी तरह सुन लो कि अल्लाह ताला किसी की औलाद नहीं है, यानी उसका बाप उनका कोई बाप नहीं है। लम यूलद लम यलिद अल्लाह की औलाद नहीं है, अल्लाह के किसी से पैदा हुआ नहीं है। ये दोनों रिश्तों में एक दूसरे के जुज़ियत होती है, हिस्सा होता है, क्योंकि बाप उसी को कहते हैं जिसका हिस्सा खून का हिस्सा मुंतकिल होकर जिसमें मुंतकिल होता है उसका एक जुज़ होता है। इन सारी चीजों से अल्लाह ताला की ज़ात पाक है, लिहाजा वो सारे के सारे मज़ाहिब जो फरिश्तों को अल्लाह की बेटियां करार दिया उनके पूरे अकीदे को बातिल कर दिया सूरह इखलास ने, यहूद और निसारा और दीगर कौमों ने जो कुछ जिक्र करते हैं अल्लाह के वलद होने का बेटे होने का, इन तमाम की तरदीद कर दी। जब उससे बाज नहीं आते तो इसलिए वो काफिर है, भले अल्लाह का नाम लेते। इंसान के अमल का ताल्लुक बाद में, अकीदे का ताल्लुक पहले। जो जंग होती है जो फैसले होते हैं अकीदे के ऊपर अमल के ऊपर। हजारों करोड़ों की खैर खैरात तो गैर मुस्लिम भी करता है लेकिन अकीदे तौहीद से जुड़ा हुआ शख्स का करना ये
یہ سب سے بڑا کمال ہے، سب سے بڑی فضیلت ہے. ولم یک اللہ کفوان احد، اور اسی طرح یاد رکھو تو یہ درجے دے کر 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 عبودیت کے معبودیت کے فریق اللہ کے درجے دے کر جھکنے لگتے ہو، چومنے لگتے ہو، چاٹنے لگتے ہو. اب آج کل کا طرف بیسوں کا سب کا ہو گیا، لہذا میں اپنے بزرگ کی، میں جس کو بزرگ مانتا ہوں، فوٹو لگا کے رکھنا درست نہیں. شریعت کے سادے سیدھے اس میں گھر گھر پھر کے دیکھیے، اہل ان کے گھروں کے اندر بھی بعض بات یہاں تک آگے بڑھ گئی. یہ میرے لیے میرے خاندان کے بزرگوں کو پڑھتا آدمی ہے، ان کے فریم کے اوپر بتی بھی لگانے لگ گئے آپ، لگانے کی اجازت بھی دے دی مجھ کو میرے بزرگوں نے دے دی. ہر صورت میں غیر شرعی تھی اس امت کے لیے، غیر شرعی تھی اس امت سے پہلے تاریخ ہی تھا، ساری قوموں کا تاریخ ہے. اس شریعت میں اللہ نے جگہ جگہ اسی کی تفصیل، تتخذوا من دون اللہ اربابا، تقدس کا درجہ رکھو، رب اور ربوبیت کا درجہ نہیں. تو اللہ تعالی کی برابری والا کوئی بھی نہیں، یعنی دیکھو اس کے بڑائی کے لیے کوئی ایسی اتنی بڑی چیز کا ذکر کرنا، اس جیسی بڑی چیز سمجھ جاؤ، یعنی کوئی شکل کو پیش کرنا، ایک جیسی شکل کو لاؤ، دیکھو اس جیسی شکل کے جیسی چیز کا نام اللہ کی اتنی بڑائی ہے. نہ کسی شکل سے تشبیہ دے سکتے ہیں، برابری پیدا کر سکتے ہیں، نہ کسی چیز سے مشابہت پیدا کر کے بتا سکتے ہیں. یہ بغیر مشابہت کے، بغیر مشاکلت کے شکل بنائے کے اللہ تعالیٰ کی ذات بے نظیر ہے، کوئی نظیر دنیا کے اندر انہیں تو دیکھو اس سے بڑا تھا. یہ حاتم طائی سے زیادہ سخی ہے، حاتم طائی کو مماثلت میں پیش کرے تو کوئی مشابہت بھی نہیں، کوئی شکل بھی نہیں. کائنات کی کسی بھی چیز کو ایک شکل بنا کر کے دیکھو اس کے جیسی ذات ہے، جائیں مثالیں دیتے ہیں، وہ اصل ہوتی نہیں، قریب قریب فہم میں لانے کے لیے ہوتے ہیں. لیکن قریب قریب فہم میں لانے کے لیے بھی اللہ تعالیٰ کی ذات کو کسی شکل کے ساتھ بھی تشبیہ نہیں دے سکتے، اور کسی مشابہ والی چیز کو نہیں، اس کے جیسی ہے یہ کچھ نہیں کر سکتے. اس ذات کا نام اللہ تعالیٰ ہے. الغرض سورہ اخلاص کو زیادہ پڑھنے میں، توحید کی تعلیم میں اتنا سمجھ جائیے، اللہ تعالیٰ کو زیادہ پسند ہے کہ چونکہ اللہ کی حقیقت کا ذکر، اس لیے سورہ کا ایک نام سورۃ النسب، یعنی خاندانی مشجرہ بیان کرنے والا سورہ. اس کا اللہ کی، اللہ کا کیا خاندان ہے، ان کی اصل کا ہے کیا ہے، اس لیے اس کا مستقل نام خود ہے سورۃ النسب، یا سورۃ الاخلاص، سورۃ التوحید، سورۃ النور بھی ہے، بہت سے نام ہیں اس کے، ٹھیک ہے. اتنا کافی ہے، سورۃ الاخلاص، سورۃ التوحید خالص توحید کا سبق ہے. دوسرے سورۃ النسب، ہر چیز کا رشتہ ناتا ہے، شیطان بھی وہی وسوسہ پیدا کرتا ہے، ہر چیز کسی نہ کسی چیز سے جڑی ہوئی ہے. اب یہ سمجھ میں آنا چاہیے کہ یہ جوڑ اللہ کا جو ساری کائنات کو لے کر بیٹھا ہے، پیدا کیا ہے، تو اس کا جوڑ کس سے ہے؟ اسی جوڑ میں تو ساری قومیں متفرق ہیں اور بٹے ہوئے ہیں اور ہلاک و برباد ہیں اللہ کے پاس. تو کیا صحیح نسب ہے؟ تو اللہ کا نسب نواز ذکر کرتا ہے، اس لیے اس کو نسب ہے. سبحان اللہ.